अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशमीन जमाल। आज के दिन की पाकिस्तान के अंदर से अगर इंपॉर्टेंट खबरों की बात करें तो काफ़ी सारी हैं, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन बॉर्डर के उस पार से जो खबर कल रात आई, कल दोपहर आई, मेरा ख्याल है कि वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। पहलगाम जम्मू कश्मीर का इलाका, वहाँ पर जो एक दहशतगर्दों का हमला हुआ जिसके अंदर वो जो डेथ रोल रिपोर्ट करें वो खासा बड़ा है कि 25-30 लोग जो हैं वो मारे गए हैं, बहुत सारे मुताबिक ज़ख्मी हैं। और ये सब लोग वो हैं जो कि भारत भर से मुख्तलिफ इलाकों से जो है वो गए हुए थे। वहाँ पे ज़्यादातर गुजरात और पंजाब के इलाके के लोग बताए जा रहे हैं और टूरिस्ट थे। दो गैर मुल्की भी जो है वो जो लोग मारे गए हैं उनके अंदर उनका नाम उस फहरिस्त के अंदर भारत की तरफ से दिया जा रहा है। और मेरा ख्याल है कि नॉट टू एनीबडी सरप्राइज, क्योंकि भारत का एक टिपिकल तरीका है बिहेव करने का और इस तरह के मसलों में रिएक्शन जो होता है उनका वो बड़ा ही वो होता है, उसका पैटर्न हमें पता है। तो किसी को ज़्यादा सरप्राइज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी थोड़ा सा सरप्राइज़ मुझे इसलिए हुआ कि 3 बजे ये बताया गया कि जी वहाँ पे हमला हुआ है और ये सारी सूरत जो है पहलगाम में डेवलप हुई है। 3:03 और 5 मिनट के ऊपर जो है वो भारतीय मीडिया को आप निकाल के देख लें, उनकी रिकॉर्डिंग्स को इस वक्त जो अवेलेबल है, जब वो लाइव थे उस टाइम के ऊपर आप उनके एक्स के हैंडल्स को निकाल के देख लें, आप उनकी एक्स वहाँ के मुल्क के बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनके एक्स हैंडल्स को, उनकी हुकूमत के फंक्शनरीज के एक्स के हैंडल्स को निकाल के देख लें। 3 से 5 मिनट के अंदर वो उनके पास एक जादू की छड़ी थी जो घुमाई उन्होंने, उनको पता चल गया कि ये कराया गया है पाकिस्तान से। और उन्होंने पाकिस्तान पर जो है वो पूरा उसका मलबा और इल्ज़ाम डालना शुरू कर दिया। अब भारत का जो ये रवैया है ये बड़ा ही प्रिडिक्टेबल है, ये बड़ा ही इसका जैसे मैंने कहा कि एक पैटर्न है। एक तो ये कि जब भी कोई फॉरेन विजिट होता है या कोई फॉरेन डिग्निटरी भारत में होता है तो वो इस तरह का कोई मिस एडवेंचर जो है उसको उसके आगाज़ की जो बुनियाद है वो डाल देते हैं और वो इस तरह की कोई चीज़ करते हैं, उसके बाद उसको पाकिस्तान पे ब्लेम करते हैं और फिर वो जो मिस एडवेंचर है अल्टीमेटली उसको प्ले आउट करते हैं। आप 26/11 वाला जो है मामला देख लें, उससे पीछे चले जाएं, बिल क्लिंटन का जो दौरा है भारत का, अगर आप उसी को उठाकर देख लें तो सैकड़ों की तादाद में सिखों को वहाँ पर मारा गया था, मुसलमानों पर उसको ब्लेम किया गया था। जब इन्वेस्टिगेशन हुई और वो बात खुली तो मामला उसके बिल्कुल बरक्स इन्वेस्टिगेशन के अंदर निकला, लेकिन उस वक्त उन्होंने अपना वो जो उनका एक टिपिकल रवैया वही उसी का हमने देखा कि मुजाहिरा किया। 26/11 हमारे फॉरेन मिनिस्टर ही वहाँ पर मौजूद थे, उसके बाद वहाँ पर जो कुछ हुआ इट्स ओनली हिस्ट्री। अच्छा, फिर उसके बाद जब उनके सर के ऊपर कोई इलेक्शन आ रहा होता है या वहाँ पर कोई इस तरह का मामला होता है कि वहाँ की हुकूमत को लगे कि वो किसी किस्म के ख़तरे में है, तो तब भी वो पाकिस्तान के साथ एक फ्रंट खोलने में अपनी आफियत समझते हैं, क्योंकि अनलाइक पाकिस्तान हमारे अपने मामला जितने भी हैं इंटरनली जो भी हमारे इश्यूज़ हैं, हमारे लिए भारत इज़ नॉट एन इशू एनी मोर। और हमारे लिए भारत ना तो कोई इलेक्टोरल इशू है, ना इस तरह का कोई भी मामला करने से हमारे जो पॉलिटिकल डायनामिक्स हैं, ये पॉलिटिकल पार्टीज़ की स्टैंडिंग है उसके ऊपर कोई फ़र्क पड़ता है। भारत में इसके उल्टा है, बिल्कुल टोटल ऑपोजिट है। सो मेनी डेकेड्स डाउन द लेन अभी भी जब वहाँ पर इलेक्शन होता है तो वो पाकिस्तान एंटी पाकिस्तान जो एजेंडा है उसको अपनी तकारीर में, अपनी कैंपेन में एक बड़ा ही इंटीग्रल हिस्सा उसका बनाते हैं, क्योंकि अगर ना बनाएं तो उनका जो वोटर है वो समहाउ वोट नहीं देता। तो आई डोंट नो कि व्हाट हैव दे डन एंड हाउ दे हैव डन इट, कि उन्होंने पाकिस्तान को एज अ राइवल एंड एज एन इशू अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स के अंदर जिंदा रखा हुआ है, लेकिन बड़ी सक्सेसफुली रखा हुआ है। तो ये जो मिस एडवेंचर इस दफ़ा प्लान किया उसका टारगेट क्या हो सकता है, वो क्यों इस दफ़ा ये कर सकते हैं? अभी तो कोई इलेक्शन भी इंसाइट नहीं है, क्या ऐसा मामला है? तो जब इसके ऊपर थोड़ा सा हमने बातचीत करना शुरू की तो अंदाज़ा हुआ कि एक तो ये कि वो इंटरनल पॉलिटिक्स को शायद इतना अकाउंट फॉर नहीं कर रहे जितना कि वो जियो पोलिटिकल रीजनल सिचुएशन है उसके ऊपर उनकी नज़र है और वो उसको जहन में रख के तो शायद इस तरह की कोई चीज़ उन्होंने की है। क्योंकि जो जगह है पहलगाम, एक तो ये कि 400 किलोमीटर पाकिस्तानी बॉर्डर से दूर जो इलाका है जम्मू एंड कश्मीर का, सबसे ज़्यादा सर्विलेंस अगर दुनिया में किसी इलाके की होती है तो उस इलाके की होती है। हर एक वहाँ के शहरी के ऊपर 9 भारतीय सैनिक जो हैं वो हैं, ये बहुत बड़ा रेशो है, दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर प्रिजन है। किसी किस्म का कोई एक्सेस इवन ह्यूमन राइट्स वायलेशन के लिए ऑब्जर्वर्स को अंदर घुसने का किसी किस्म का कोई एक्सेस भारत ने कभी फराहम नहीं किया। तो वहाँ तो चिड़िया पर नहीं मार सकती, ये जो दहशतगर्द घुसे और जाके ये सारा कुछ कर दिया बगौर उनके, तो ये तो फिर या तो पहले वो आके एतराफ़ करें कि उनका एक बहुत बड़ा मैसिव इंटेलिजेंस फेलियर है, उनकी फ़ौज जो है वो बिल्कुल 2 टके की है जो कि है, और वो इतनी बड़ी चीज़ जो है उसको चेक नहीं कर सके और उनकी नाक के नीचे के सब कुछ करके अब वो ये भी क्लेम कर रहे हैं कि वो भाग गए हैं, उनमें से कोई 1 या 2 का बता रहे हैं कि वो मारे गए हैं और बाकियों के लिए वो कहते हैं सर्च ऑपरेशन जारी है। तो कॉम्पिटेंस की तो नेक्स्ट लेवल है उन लोगों की जिन्होंने ये काम किया है। सो आई थिंक इसको थोड़ा सा लेट्स कॉल इट व्हाट इट इज़ कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बिल्कुल है। मैं भारतीय मीडिया से एग्री करती हूँ, लेकिन ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारतीय फ़ौज ने खुद किया है।
اپنے انٹرسٹ کے لیے کیا ہے آپ لوگوں نے، آپ کی اپنی حکومت کی ناک کے نیچے یہ سارا کچھ کیا گیا ہے، وہاں پر اس علاقے کے اندر یہ سارا کچھ ہونا پاسبل نہیں تھا. اچھا اس کے بعد جن لوگوں کو وکٹم کہہ رہے ہیں، جن لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ مارے گئے ہیں، ان کی کوئی فوٹیج، کوئی تصویر، کوئی ویڈیو ابھی تک ہم نے نہیں دیکھا کہ منظر عام پر لائی گئی ہو. دہشت گرد جس کو کہا ہے کہ وہ مارے گئے ہیں، ایک ہے یا دو ہیں، کوئی نمبر وہ کوٹ کریں، کوئی تصویر، کوئی فوٹیج، کوئی ویڈیو ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. کلیمز ہیں اور کلیمز کے اوپر کلیمز ہیں، دیٹس اباؤٹ اٹ، اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور ہاں کلیمز کے ساتھ بڑھ کے ہیں کہ ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، تو آپ کو بالکل اپنا انسائڈ انورڈ لکنگ اپروچ اڈاپٹ کرنی چاہیے، اپنے اندر دیکھیں اور بالکل نہ چھوڑیں. لیکن پاکستان کے اوپر جو یہ آپ بغیر کسی بنیاد کے ہمیشہ انگلی اٹھا دیتے ہیں اور الزام تراشی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، آئی تھنک پاکستان شوڈ گو گیٹ بیک آن دس ویری اگریسولی. ڈپلومیٹک آفینسو بھی پاکستان کو لانچ کرنا چاہیے اس کے اوپر، اور دنیا کو یہ پوچھنا چاہیے کہ بھارت سے کوئی تو پوچھے کہ یہ آپ بغیر الزام کے ایک سوورن نیوکلیئر ملک کے اوپر کس طریقے سے ہر دوسرے دن الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں. کیا یہ وہ ہارٹ برن ہے جو آپ نکال رہے ہیں؟ کیونکہ پاکستان نے تو بالکل پروفس کے ساتھ ایک پورا ڈوزے تیار کیا ہے. جعفر ایکسپریس ہو، بلوچستان سے جڑے معاملات ہوں، بھارتی انوالومنٹ، بی ایل اے کی فنڈنگ ہو، بھارتی انوالومنٹ جس قدر ہے ہمارے ریجن کے اندر، جس طریقے سے وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، نیبرنگ کنٹریز میں بھی اپنی پریزنس کو مینٹین کر کے، ہم تو اس کی شواہد پیش کرتے ہیں. لیکن بھارت اس طرح کے ایک بھونڈے سے مذاق کے ساتھ ہر دوسرے دن سامنے آ جاتا ہے، الزام تراشی کرتا ہے. ثبوت مانگے تو ثبوت کوئی نہیں ہوتا آپ کے پاس. تو کیا یہ وہ ہارٹ برن ہے جو آپ نکالنے کا نکال رہے ہیں؟ تو کوئی بہتر طریقہ تلاش کریں. مس ایڈونچرس آپ پہلے بھی کرتے رہیں، جواب آپ کو پہلے بھی ملتا رہا، لیکن اس دفعہ میرا خیال ہے بڑی وضاحت ہونی چاہیے اس بات کی کہ چھوٹا موٹا جواب نہیں ملے گا کہ کوئی گر گیا نیچے جہاز سے آ کے تو اس کو چائے پلائی اور واپس بھیج دیا. اس دفعہ شاید مس ایڈونچر کا جواب زیادہ سختی سے مل سکتا ہے، تو اس میں انڈلج نہ کریں. لیکن لائک آئی واز ٹاکنگ پہلے کہ پاکستان کو ڈپلومیٹک آفینسو پھر بھی بہرحال لانچ کرنا چاہیے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی لیول پہ بھارت کو بھی سوال کرے کہ بھائی مطلب ہولڈ یور ہارسز، کیا ہو گیا. آپ یہاں بات ہوتی ہے 3 منٹ کے اندر آپ فیصلہ صادر کر دیتے ہیں کہ پاکستان نے کیا ہے، کوئی ثبوت لے کر آئے. ایک طریقہ ہوتا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کا آپس میں ڈیل کرنے کا، اس کو فالو اپ کریں. باقی ملٹری جواب کی تو جو میں بات کر رہی ہوں، ملیٹریلی رسپونڈ کرنے کے لیے ہم نہ کبھی پہلے پیچھے ہٹے تھے نہ اب جو ہے وہ ہم پیچھے ہٹیں گے. پاکستانی فوج بیٹل ہارڈنڈ فوج ہے، ٹیررزم کو فائٹ کرنے والی فوج ہے. پاکستان سب سے زیادہ ٹیررزم سے افیکٹڈ ہے، اور ٹیررزم کی جو جنگ ہے اس کے اندر سب سے بڑا کنٹریبیوٹر ہے اس ریجن کے اندر. تو اس بات کو ذہن میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی رکھنا چاہیے اور بھارت کو بھی رکھنا چاہیے کسی فردر مس ایڈونچر میں جو ہے وہ انڈلج کرنے سے پہلے. باقی انٹرنل خبروں کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے پانی کا ایک ایشو ہے. پرائم منسٹر جو ہے وہ واپس آ گئے ہیں ترکیہ سے، اور وہ انگیج کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی کو اس ایشو کے اوپر. الزام تراشوں کا سلسلہ بڑا سخت ہوتا جا رہا ہے اور پیپلز پارٹی کی لینگویج سخت سے سخت تر ہوتی جا رہی ہے. مراد علی شاہ صاحب بڑے اگریسو لگے، میں نے کل ان کو سنا. انہوں نے کہا جی کہ یہ پانی چوری کرنے کا اور یہ کہ ہم کینالز کو بنا کے افیکٹو اریگیشن سسٹم لے کر آ رہے ہیں اور ہم ویسٹڈ واٹر یوز کریں گے، یہ سارے وہ کلیمز ہیں جو کہ زبانی جمع خرچہ اور یہ زبانی کرتے ہیں. جو ان رائٹنگ گورنمنٹ کا موقف ہے ان منصوبوں کو لے کے وہ اس سے اکثر مختلف ہے. اگر تو کوئی ایسا منصوبہ ہے ہی نہیں ہے، جو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ شیلف کس کو کریں، تو آ کے اناؤنس کر دیں. پرائم منسٹر، ڈپٹی پرائم منسٹر، کوئی بھی ذمہ دار وزیر آ کے اعلان کر دے کہ ایسا کوئی منصوبہ ہے ہی نہیں، نہ ہم کسی پہ کام کریں تو یہ مسئلہ حل ہوگا. ورنہ یہ تنازع آلریڈی کافی آگے بڑھ چکا ہے، یہ شدت اختیار کرے گا. انہوں نے کہا کہ ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے پری کنڈیشنز لگانے پر آ جائیں. تو جو سچویشن ہے وہ 6 کنال میں سے 1 کنال کی ساری لڑائی ہے. سندھ اس پہ اپنا موقف کو ڈیفینڈ کرنے کو تیار نہیں ہے. مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جی کچی کنال بھی بنے گی، اس کا آپ کو فائدہ ہوگا. تو میں 2 ٹوک الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں نہیں چاہیے آپ کی کوئی بھی کنال، نہ آپ ہمارے لیے کچھ کریں نہ کسی اور کے لیے کچھ کریں. اس ارینجمنٹ کو فی الحال نہ چھیڑیں. اور آخر میں سب سے امپورٹنٹ میرا خیال ہے آج کے دن کی ڈیولپمنٹ، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف کا جو ایک کلیم تھا کہ مولانا کو ہم جیسے کیسے بھی آن بورڈ لے آئیں گے. ہم پہلے بھی یہ بات میں نے کل بھی بلکہ اپنی ویلاگ میں کہی تھی کہ جس ملاقات پر تکیہ ہے کہ اس ملاقات کے بعد ہم کوئی بات کریں گے اور مولانا کو ہم آن بورڈ لے لیں گے، تو مولانا نے یہ اٹل فیصلہ کر لیا ہے، وہ نہیں آئیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ. تو آج اس کا اعلان بھی ہم نے دیکھا کہ آ گیا. انہوں نے کہہ دیا کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں آئیں گے، اور انہوں نے کہا جی کہ الائنسز اور کولیشنز جو ہیں وہ حکومتوں میں بنتی ہیں، اپوزیشنز میں نہیں. تو سوال ہے ویسے ایک مولانا کے لیے بھی کہ پھر اتنے مہینے جو آپ نے اپوزیشن کی جماعتوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا تھا، اس وقت آپ کو نہیں پتا تھا کہ اپوزیشن کے الائنسز نہیں ہوتے ہیں، حکومتوں کے الائنسز ہوتے ہیں. بٹ اینی وے پالیٹکس ہے، اور اگر کوئی چیمپئن کرتا ہے پالیٹکس کو پاکستان کے اندر تو میرا خیال ہے سر فہرست ناموں میں سے مولانا کا نام آتا ہے. سو آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت مولانا کے اس میں کیا تھا، خیال میں کیا تھا اور اب کیا ہے. لیکن جو خبر تھی ہماری وہ درست ثابت ہوئی ہے کہ مولانا نے ریفیوز کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کسی بھی قسم کے الائنس کا حصہ بننے کے لیے. باقی پانی کے ایشو سے آگے بڑھ کے زراعت کے ایشو کے اوپر بھی پنجاب اور سندھ کے بیچ میں جو ہے لفظی جنگ ہم دیکھ رہے ہیں اس کا آغاز ہو گیا ہے.
اور بڑی ہی سخت پریس کانفرنس آج جو ہے وہ پروونشل منسٹرز نے کیا، آصف کرمانی نے اور اسماعیل بخاری صاحبہ نے، اور زراعت کو پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کہا. انہوں نے کہا کہ زراعت کو بھی ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، یعنی کہ پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہی ہے. سو آئی تھنک کہ دونوں جماعتوں کے لیے یہ مشورہ ہے کہ یہ کینالز کا ایشو پتہ چلے کہ کل ریزالو ہو جائے، اور آپ جو ہے وہ اتنا کچھ کہہ دیں کہ وہ واپس نہ لے سکیں، اس پوائنٹ تک نہ لے کے جائیں سچویشن کو، کیونکہ آپ لوگ جو ہے وہ اس وقت پارٹ اینڈ پارسل ہیں اس پورے سسٹم کا، ہینڈ ان گلوو ہیں. دونوں جماعتیں جو ہیں وہ فائدہ لے رہی ہیں اس پورے نظام کا. تو میرا خیال ہے کہ فائدے کو بھی مد نظر رکھیں، ملک کی بہتری کو بھی مد نظر رکھیں، اور یہ جو اتنا ٹیمپریچر آپ بڑھانے ہیں اس کو اتنا ہی بڑھائیں کہ جہاں سے آپ اس کو واپس لے کے آ سکیں. آج کے اس بلاگ سے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.